وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ہر قسم کی بڑائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جس نے مجھے اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا انگنت نعمتوں سے نوازا. آج کے اس خوشی کے موقع پر خاص طور پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں جس اللہ نے ہمیں اتنا بہترین دن عطا فرمایا ہے. الحمدللہ رب العالمین. اس کے بعد صلاۃ و سلام ہو تمام ہی انبیاء کرام پر، سیدنا آدم علیہ الصلات والسلام سے لے کر میرے اور آپ کے آخری نبی، آقائے نامدار، تاجدار مدنی، ساقی کوثر، شافع محشر، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلی مبارک علیہ. بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے. اللہ کا فضل و کرم ہے، اللہ کا احسان ہے، اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ آج اللہ نے ہمیں اتنا بہترین دن اللہ نے عطا فرمایا ہے. میری طرف سے، جماعت اور جمعیت کی طرف سے، آپ سب لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے عید کی مبارکبادی پیش کرتے ہیں. تقبل اللہ منا ومنکم وصالح الاعمال. اور اللہ تعالیٰ سے دعا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عید کی حقیقی معنوں میں حقیقی خوشیاں نصیب فرمائے، عید کی اللہ تعالیٰ حقیقی سعادتیں نصیب فرمائے. حضرات، مختصر طور پر تین پیغامات ہیں اس خطبہ عید الفطر کے حوالے سے اور ہم اپنی بات ختم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. عید کا ایک ہی خطبہ ہوگا انشاءاللہ، جیسا کہ مسنون طریقہ ہے. جمعہ کے دو خطبے ہوتے ہیں اور عید کا ایک ہی خطبہ ہوگا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے ہماری جو عیدیں آتی ہیں، وہ عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ، اپنے ساتھ بہت ساری آزمائشیں اور بہت سارے امتحانات کا سیلاب لے کر کے آتی ہیں. ہماری کئی سالوں سے جو عیدیں آ رہی ہیں، سبحان اللہ، یہ غموں سے چور ہوتی ہیں. مسلمان آزمائشوں کے شکار رہتے ہیں، امتحانات میں مبتلا رہتے ہیں. اس موقع پر ہماری اپنی طرف سے، جماعت و جمعیت کی طرف سے، قرآن و حدیث کے حوالے سے کچھ پیغامات ہیں انشاءاللہ. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہماری جو عید ہے اور دوسروں کی جو عید ہے، ان میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے. آپ دیکھیے، ہماری عید ہوتی ہے، ہم تکبیرات پڑھتے ہوئے آتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. ہمارے عید میں کوئی شور شرابہ نہیں ہے، ہمارے عید میں کوئی ہنگامہ نہیں ہے، ہمارے عید میں کوئی غلط چیزیں نہیں ہوتی ہیں. ہماری اپنی عیدوں میں کوئی
فضول خرچیاں نہیں ہوتی ہیں، کوئی ایسے ہنگامے اور شور شرابے والی کیفیت نہیں ہوتی ہے۔ ہم بڑے ہی امن اور سکون کے ساتھ پیدل چل کر کے آتے ہیں اور پیدل واپس چلے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سارے راستے بھر ہماری زبان پر تکبیرات جاری ہوتے ہیں۔ یہ ہماری اپنی عید کا حال ہوتا ہے۔ دعا کر اللہ تعالیٰ اس عید کی برکت سے پوری دنیا میں اللہ امن و شانتی نازل فرمائے۔ اوروں کی عید کا کیا معاملہ ہوتا ہے، اور کیا ہنگامے ہوتے ہیں، کیا شور شرابے ہوتے ہیں، ہمیں اس پر گفتگو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نوجوانوں کو پیغام دیں گے، عید کی جو خوشیاں ہوتی ہیں، عید کا جو مقصد ہوتا ہے، آپ اس کو سمجھیے اور اس عید کی حقیقی خوشیوں کو پانے کی کوشش کیجیے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ دوسرا پیغام یہ ہے کہ چونکہ آج خوشیوں کا دن ہے الحمدللہ، اس لیے آپ اپنی خوشیوں میں مساکین کو شامل کریں، غربا کو شامل کریں، یتیم بچے ان کو بھی شامل کریں، پاس پڑوس کے جو لوگ ہیں انہیں بھی شامل کریں، سب مل کر کے عید کی خوشیاں منائیں انشاءاللہ، سب مل کر کے عید کی خوشیاں منائیے انشاءاللہ۔ ہر طرف خوشی کا ماحول ہو، ہر ایک کے چہرے پر مسکراہٹ ہو، ہر آدمی کے چہرے پر سبحان اللہ فرحت کا ماحول ہو، ہر آدمی کو لگے واقعی میں آج عید ہے سبحان اللہ، آج مسلمانوں کا تیوہار ہے سبحان اللہ۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے، اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنے خوشیوں میں دوسرے مسلمانوں کو بھی شریک کرے انشاءاللہ۔ اللہ حدیث سنیے اور بات میں اپنی آگے بڑھاؤں۔ فرماتے ہیں پیارے نبی محمد رسول اللہ المسلم اخ المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجة اخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة۔ کہا مسلمان وہ ہوتا ہے جو کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے، کسی کو ہوا اور کسی اس کو تنہا نہیں چھوڑتا ہے، کسی کے حوالے نہیں کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے سبحان اللہ۔ جو کسی اپنے بھائی کے مدد میں رہے گا اللہ اس کی مدد کرتا ہے سبحان اللہ۔ آپ اپنے بھائیوں کے مدد میں لگ جاؤ اللہ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ۔ آپ دنیا میں کسی مسلمان کی ایک تکلیف کو دور کر دیجئے، قیامت کے روز اللہ آپ کی ساری تکلیفیں دور کرے گا انشاءاللہ۔ بولو انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور تیسری بات یہ ہے جو میں کہہ کر کے بات اپنی آگے بڑھاؤں گا انشاءاللہ، وہ یہ ہے کہ آج چونکہ عید کا دن ہے، خوشیوں کا دن ہے، تو جو روٹھے ہوئے لوگ ہیں نا، جو ناراض ہیں نا، کسی بات پر ان کا دل ٹوٹ گیا ہے، ہم نے کسی کا دل توڑ دیا ہے اپنی سخت زبانی کی وجہ سے، اپنے سخت الفاظ کی وجہ سے ہم نے کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے نا، اللہ کی قسم ہے آج روٹھے ہوئے لوگوں کو منا لے، مل جل کر کے عید منائے انشاءاللہ۔ آج سارے گلے، آج سارے شکوے ختم کر لیجئے، معانقہ کیجئے انشاءاللہ، مسافہ بھی کیجئے انشاءاللہ، اور سارے گلے شکوے ختم کر کے سارے مسلمان ایک ہو جائے میرے بھائیو۔ دل میں دشمنی نہ رکھو، دل میں بغض نہ رکھو، دل میں نفرت نہ رکھو۔ آج چونکہ خوشیوں کا دن ہے میرے بھائیو، کتنے ایسے مسلمانوں کو آپ دیکھیں گے سالہا سال سے تعلقات ختم ہو چکے ہیں، منقطع ہو چکے ہیں، بات چیت بند ہے، گفتگو بند ہے۔ ارے میرے بھائی، آج اللہ نے اسی لیے یہ دن عطا کیا ہے، آج سارے جتنے بھی آپسی جتنے بھی دشمنیاں نفرتیں ہیں ان سب کو ختم کر کے خوشیوں کا ماحول پیدا کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ پیارے نبی محمد رسول اللہ نے کہا فرمایا، لا یحل لرجل ان یہجر اخاہ فوق ثلاث لیال، کسی بھی مسلمان کے لیے، مومن کے لیے جائز نہیں الحمدللہ کہ وہ 3 دن سے زیادہ اپنے مسلمان سے قطع کلامی کرے۔ دیکھیے نا اپنے آپ کو، جائزہ لیجئے نا، ہماری کتنے دنوں سے بات چیت بند ہے، ہمارے اپنے رشتہ دار ہمارے گھروں میں نہیں آ رہے، دوست و احباب نہیں آ رہے، کبھی آپ نے چیک کیا ہے؟ کبھی آپ نے جائزہ لیا ہے؟ یہ میری آپ کی ذمہ داری ہے، اور یہ عید الفطر کا ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ اور تیسری، چوتھی اور آخری بات کہہ کر کے بات میں سمیٹوں گا انشاءاللہ، چند دعاؤں پر اپنی بات ختم کروں گا۔ میرے بھائیو، اس وقت یہ بات بھی کرنی ضروری ہے، ہمارے آپ کے ملک میں، ہمارے اپنے وطن عزیز ہندوستان میں
نفرت کی سیاست چل رہی ہے، نفرت کو ہوا دیا جا رہا ہے، نفرتوں کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے۔ میرے بھائیو، ملک کی فضا کو مقدر اور خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسلمانوں کی نسل کشی کے واقعات عام ہیں، آئے دن انصاف کا خون ہو رہا ہے، عدل کا خون ہو رہا ہے۔ میرے بھائیو، یک طرفہ کاروائیاں ہو رہی ہیں، آئے دن میرے بھائیو مسلمان بے چین ہیں، مایوسی کے شکار ہیں، کیا کیا جائے؟ نوجوان بھی بے چین ہیں، ہمارے بڑے جو سرپرست ہیں یہ بھی پریشان ہیں، کیا کیا جائے؟ آئیے ہم آپ کو بتائیں گے، ہماری اپنی جمعیت و جماعت کی طرف سے، یہاں سے لے کر کے مرکز تک کی طرف سے، ہم ایک خادم اور نمائندہ بن کر کے آپ کو پیغام دیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، کہ آپ صبر سے کام لیجئے انشاءاللہ، آپ صبر سے کام لیجئے انشاءاللہ، تشدد سے کام نہ لیں۔ یہ ہماری اپنی جمعیت کا میسج اور پیغام ہے۔ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیے، کنٹرول میں رکھیے میرے بھائیو، اپنے بڑوں کے مشوروں پر چلیے، ان کے فیصلوں پر چلیے، آپ قدم آگے نہ بڑھائیے، کسی کے کہنے پر آپ تیار مت ہو جائیے، آپ کے جو بڑے حکم دے۔ ہماری جمعیت کے ذمہ داران موجود ہیں، یہاں سے لے کر کے مرکز تک، دہلی تک موجود ہیں، ان کے جو فیصلے آئے، ان کے جو مشورے آئے، ان کی ماتحتی میں کام کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی، کوئی ایسا غلط قدم نہ اٹھائے جس سے پوری جمعیت اور پورے مسلمان بدنام ہو جائے انشاءاللہ۔ بولو انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور سنو، اس نفرت کی سیاست کو ختم کرنا ہے، مسلمانوں پیغام لے کر کے جاؤ، نفرت کی سیاست کو ختم کرنے کا ایک ذریعہ ہے، آپ محبت کو عام کیجئے انشاءاللہ، محبت کو عام کیجئے۔ آج خوشیاں ہیں کہ آپ پلائیے، شیر خورما پلائیے، سوئیاں کھلائیے، غربا میں باٹیاں تقسیم کیجئے، محبت اس نفرت کی سیاست کو ختم کرنے کا ایک ذریعہ ہے، وہ ہے محبت ہے، محبت ہے۔ قرآن سنیے، اللہ نے فرمایا ادفع بالتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوة کأنہ ولی الحمیم۔ اے میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مکے والے آپ سے نفرت کرتے ہیں نا، محبت سے ان کا دل جیتی ہے، سبحان اللہ۔ تمہارا جو دشمن ہے نا، رب ذوالجلال کی قسم ہے، تمہارا دوست بن جائے گا انشاءاللہ۔ بولو انشاءاللہ۔ اور یقین نہ آئے تو سیرت کے پہلوؤں کو اٹھا کر کے دیکھیے، پڑھیے، وہی عمر ابن خطاب ہے، ننگی تلوار لے کر کے آ رہے تھے پیارے نبی محمد و رسول اللہ کا خاتمہ کے لیے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا اخلاق کا نمونہ پیش کیا، وہ عمر نبی کے گرویدہ ہو گئے سبحان اللہ، اور ایسا معاملہ آ گیا کہ جو کبھی نبی کے خلاف زبان درازی کرتا تھا، عمر جیسا دشمن یہ محمد و رسول اللہ کے لیے مرنے کے لیے تیار ہو گیا صلی اللہ۔ یہ ہمارا میسج ہے، یہ ہمارا پیغام ہے۔ آپ جذبات میں آ کر کے ایسی ویسی باتیں نہ کہیں، سوشل میڈیا پر ایسے ویسے پوسٹ نہ کریں، کوئی ایسا کمنٹ نہ کرے جس سے ساری قوم بدنام ہو جائے، اللہ کی قسم ہے۔ صبر سے کام لیجئے، تشدد نہ کیجئے، دعائیں کیجئے اللہ سے، دعائیں کیجئے اللہ سے انشاءاللہ، انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور آخری بات کہہ کر کے، جانتے ہیں ہمارے اس ملک میں جتنے بھی غیر مسلم الحمدللہ، ان میں اکثریت امن پسند ہے، صلح پسند ہے، یہ امن کو چاہتے ہیں، یہ صلح کو چاہتے ہیں۔ ہماری آپ کی ذمہ داری ہے، ایسوں کو تلاش کیجئے اور ایسوں کو لے کر کے کام آگے بڑھائیے۔ کتنے ایسے میڈیا میں الحمدللہ آج بھی اچھے لوگ موجود ہیں، کتنے موٹیویشنل اسپیکر ہیں، کتنے ایسے خطیب ہیں، کتنے ایسے صحافی ہیں، کتنے ایسے رپورٹر ہیں، آج بھی الحمدللہ غیر مسلم ہونے کے باوجود بھی وہ عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں۔ ہماری ذمہ داری ہے، ایسے لوگوں کو تلاش کیجئے اور اس ملک میں امن و شانتی کی فضا کو عام کیجئے انشاءاللہ۔ دور نہ جائیے، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب تھے، حالت کفر میں تھے، اسلام نہ لائے، پوری زندگی اپنے بھتیجے یعنی میرے آپ کے نبی محمد رسول اللہ کا ساتھ دیا۔ ایسے ہمارے سماج میں ابو طالب بہت ہیں، ہماری ذمہ داری ہے ان کو تلاش کیجئے اور ان کو لے کر کے اس ملک کو آگے بڑھائیے انشاءاللہ۔ ہم نے بھی اس ملک کو پہلے آگے بڑھایا ہے، اپنے خون و جگر سے سینچا ہے، ہمارے آبا و اجداد نے، آگے بھی اس ملک میں رہ کر کے محنت کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور آخری بات کہہ کر کے بات میں ختم کروں گا، افسوس کی بات یہ ہے آج ہم مسلمان بھی خود اسلامی تعلیمات سے دور ہیں۔ 27 رمضان ختم، 27 تاخرات ختم،
ایسا لگ رہا جیسے دنیا سے مسلمان ختم ہو گئے. کیا حال بنا رکھا ہے تم نے, تماشا بنا رکھا ہے تم نے اسلام اور مسلمانوں کا. وہ مساجد کی رونق, وہ دعوتیں, وہ بچوں کی چہل پہل, وہ بزرگوں کا پہلی سب میں رہنا, وہ جوانوں کی محنت کہاں چلی گئی؟ وہ کہاں چلی گئی؟ وہ رمضان ختم تو کیا مسلمان بھی ختم ہے؟ نہ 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 نہ, قیامت کی صبح تک آپ کو رہنا انشاءاللہ. بولو ہماری نسلیں رہیں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی. جانتے ہیں آج ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ ہے, ہم خود اسلامی تعلیمات سے دور ہیں. کہنے والے نے بڑا اچھا کہا, کل میں پڑھ رہا تھا اور کہنے والے کی بات میں کہہ رہا ہوں, اس نے کہا سچا اسلام کتابوں میں ہے اور سچے مسلمان قبرستانوں میں ہیں. بات بڑی ہے لیکن ذرا سن لیجئے, کہاں سچا اسلام کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ کتابوں میں ہے. اور سچے مسلمان کہاں ہے؟ ہم کیا ہیں؟ سوچیے اپنے آپ کو. غیر مسلم نے کہا ہم نے اسلام کو پڑھا کتابوں میں اور سچے مسلمان چلے گئے قبرستانوں میں. ہمارا حال یہ ہے, روئے زمین پر اسلامی تعلیمات کا عملی نمونہ بن کر کے جینے والے مسلمان خال خال ہمیں نظر آنے والے ہیں, جن کی زندگی قرآن کی آئینہ دار ہو. جو جس گلی سے ہم گزرے وہ گلیاں مہک جائے سبحان اللہ. ایسے مسلمان کہاں ہیں میرے بھائیوں؟ جہاں ہمارے قدم پڑے وہ ہدایت ہی ہدایت ہو انشاءاللہ تبارک و تعالی. ہمارا مسئلہ یہ ہے, ہم خود نہ سچے مسلمان بن سکے نہ غیر مسلموں تک اسلام کو پہنچا سکے. یہ میری آپ کی سب سے بڑی کمزوری ہے. اس لیے آخری پیغام یہ ہے, ہم سچے مسلمان بنیں گے انشاءاللہ تعالی. اور سچے مسلمان بن کر کے یہ دین, یہ قرآن, یہ اسلام, یہ شریعت, یہ فقہ جو اللہ نے ہمیں دی ہے اسے مرتے دم تک دوسروں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم سب مل کر کے اخیر میں اللہ تعالی سے دعا فرماتے ہیں, اللہ تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ ہم کو صحیح مسلمان بنائے, اللہ ہم کو سچا پکا مسلمان بنائے, اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے, اللہ ہمیں با اخلاق بنائے, اللہ ہمیں با کردار بنائے, اپنے نبی پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر مر مٹنے والا بنائے, نبی کا سچا محب بنائے, نبی سے سچی محبت کرنے والا بنائے, قرآن پر جینے اور مرنے والا, قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے والا اللہ ہمیں مسلمان بنائے. اللہ تبارک و تعالی سارے ہی مسلمانوں کو پروردگارہ عید کی خوشیاں نصیب فرمائے, عید کی سعادتیں نصیب فرمائے, سارے مسلمانوں کے گھروں میں بلکہ ہمارے پاس پڑوس میں رہنے والے غیر مسلم ہیں ان کے گھروں میں بھی خوشیاں آئے, اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے, سب مل کر کے خوشیاں منائے, اللہ ہمیں اس کی سعادت نصیب فرمائے. اے اللہ تو اپنی رحمتیں نازل فرما, اللہ اپنی برکتیں نازل فرما, ساری انسانیت کی اللہ مدد فرما, اس ملک میں اللہ اپنا امن و شانتی اور اللہ تبارک و تعالی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما, اس ملک کی وادیوں میں, یہاں کی گھاٹیوں میں, یہاں کی فضاؤں میں اللہ تو اپنی برکتیں نازل فرما, سارے ہندوستانی مسلمان, سارے ہندوستانی لوگوں کو مل کر کے پیار محبت سے اس ملک کو آگے بڑھانے کی اللہ توفیق نصیب فرما. اللہ ہم کمزور ہیں, اللہ ہم مظلوم ہیں, ہم ستائے بھی ہیں, مارے بھی ہیں, اللہ ہماری دعائیں قبول فرما, اللہ ہم پر اپنا رحم و کرم نازل فرما. اے اللہ کئی مسلمانوں نے الحمدللہ رمضان کے سارے بلکہ تقریباً ہی مسلمانوں نے رمضان کے سارے روزے رکھے, دن بھر سترہ گھنٹے کے آس پاس میں بھوکے رہے پیاسے رہے, ساری رات شب بیداری کی, دعا کرے اللہ ان کی عبادتوں کو قبول فرمائے. ہماری اپنی جمعیت کے جتنے نوجوان ہیں, میں اس عیدگاہ ضمیر احمد مرحوم لے اٹھ جو ہے یہاں سے کھڑے ہو کر کے ان سارے ہی نوجوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے کسی بھی قسم کی جماعت اور جمعیت کا ساتھ دیا ہے. دعا کرے اللہ ان کی خدمات قبول فرمائے, اللہ ان کی حفاظت فرمائے, اللہ ان کی مدد فرمائے. نوجوان بچوں نے اعتکاف میں 10 دن گزارے ہیں, دعا کرے اللہ ان کی عبادتیں قبول فرمائے. ہماری ماں اور بہنوں نے پورا رمضان تراویح کی نماز پڑھی ہے, ساری رات انہوں نے شب بیداری کی ہے, دعا کرے اللہ ان کی عبادات قبول فرمائے. ہمارے بزرگوں پر اللہ اپنا رحم و کرم نازل فرمائے, جوانوں کی اللہ تعالی مدد فرمائے, بچوں کو اللہ قوم کا خادم بنائے, قوم کا خادم بنائے, قوم کی خدمت کرنے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالی جو غیر شادی شدہ نوجوان ہیں انہیں نیک اور صالحہ بیوی نصیب فرمائے, قوم کی سچی اور قوم کی
دیندار بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں شادی کے انتظار میں پروردگارا انہیں نیک جوڑا نصیب فرمائے دیندار جوڑا نصیب فرمائے جو غریب مسلمان ہے اللہ انہیں دولت سے مالا مال فرما جو مالدار ہے اللہ انہیں غریبوں کے کام آنے کی توفیق نصیب فرما اللہ ہماری پیشانیاں پکڑ کر کے ہماری پیشانیاں پکڑ کر کے پروردگارا ہمیں مسجدوں کا پابند بنا نمازوں کا پابند بنا جیسے پورے رمضان ہم نے اللہ تیرا ذکر ادا اور عبادت کی ہے تلاوت کی ہے اللہ صدقہ خیرات کیا ہے پوری زندگی اسی راستے پر چلنے کی اللہ توفیق نصیب فرما اللہ گمراہی سے ہمیں بچا زلالت سے ہمیں بچا شرک و بدعات سے ہمیں بچا خرافات سے ہمیں بچا رسوم و رواج سے پروردگارا ہم سب کی حفاظت فرما خالص قرآن و حدیث خالص قرآن و حدیث صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے اور چلانے کے اللہ توفیق نصیب فرما آخری دعا یہ کر لیں گے پروردگارا ہم جیسے یہاں بیٹھے ہیں سب کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما آمین رب العالمین يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.